بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. عزیز طلباء کرام، سبق نمبر 193، آیت نمبر 215 تا 216، آیات کریمہ کا ترجمہ. پوچھتے ہیں آپ سے کہ کیا خرچ کریں، تو کہہ دیجئے اے پیغمبر کہ جو کچھ بھی حلال مال میں سے تم خرچ کرتے ہو، تو ماں باپ کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، یتیموں کے لیے، مسکین محتاجوں کے لیے اور مسافروں کے لیے خرچ کرو، اور جو بھی تم نیکی کا کام کرتے ہو بے شک اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے، یعنی ثواب دے گا. اے ایمان والو، فرض کر دیا گیا تم پر کافروں سے لڑنا، اور حالانکہ وہ کافروں سے لڑنا تمہیں برا لگتا ہے، یعنی تمہاری طبیعت میں مشقت اور نفرت میں لگتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو تم برا سمجھو اور حالانکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہو. وعسى ان تحبوا، اور ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو تم اچھا سمجھو لیکن وہ تمہارے لیے بری ہو بیت بار انجام کے، اور اللہ جانتا ہے ہر چیز کو، اور خیر و شر کو بھی اللہ ہی جانتا ہے، اور تم نہیں جانتے ہر چیز کو، اور خیر و شر کو بھی نہیں جانتے. یہ دوسرا حصہ جو تھا سورت کا، جس میں جہاد اور انفاق کا بیان تھا، اس دوسرے حصے کے اندر جو جہاد کا بیان ہے، اس کا پہلا باب جس میں تہذیب النفوس اور سیاست مدنیہ کے چار اصول ذکر کیے، قصاص اور تقسیم الاموال، روزے کا حکم، اور نہی عن رشوت اور حق مال محرمہ کے کھانے سے اجتناب. دوسرے حصے کے اندر پھر مسئلہ قتال اور جہاد کا ذکر تھا، اور مسئلہ جہاد جب ختم ہوا تو اس کے آخر میں تین خطابات تھے، ادخلوا فی السلم کافا، اور بعث اللہ النبیین مبشرین کی دعوت دی جائے، اور تیسرا خطاب تھا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، یہ دعوت اور تبلیغ میں مصائب اور مشکلات آئیں گے. یہ تیسرا، اس دوسرے حصے کا تیسرا باب ہے. یسألونک کا آیت نمبر 215 سے شروع ہے، اور آیت نمبر 242 تک ہے. الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وہم الوف حضر الموت، اس آیت تک. اس کا خلاصہ اور اس کا حاصل یہ ہے کہ اس میں تدبیر منزل کے 18 اصول ذکر کیے. تدبیر منزل، منزل سے مراد مکان اور گھر. گھر تدبیر مانا اس کی اصلاح اور تربیت، یعنی گھر کی اصلاح اور گھر والوں کی اور گھریلو نظام کی اصلاح اور تربیت کے، امن کے اور بہتری کے 18 اصول ذکر ہے اس باب کے اندر. اور اس میں ساتھ ساتھ زمانہ جہلیت کے، اس میں یہ خوبی ہے، زمانہ جہلیت کے جو غلط طریقے تھے اور غلط رسم اور رواج تھے، ان پر رد بھی ہے، ان کے مظالم پر رد ہے، ان کے غلط رسم اور رواج اور جو تھے زمانہ جہلیت میں، ان پر بھی رد ہے. اور اس میں یہ خوبی بھی ہے کہ ہر آیت کے اندر جو ایک قانون ذکر کیا ہے، اور ایک ضابطہ اور ایک اصول گھر کی اصلاح کے لیے ذکر کیا، اس میں دو پہلو ہیں. ایک اس میں شر کا پہلو ہے، برائی کا، اور ایک اس میں خیر یعنی اچھائی کا پہلو ہے، یعنی اس میں نقصان بھی اور فائدہ بھی ہے. تو ہر آیت کے اندر اس نقصان کا ذکر بھی کیا جائے گا کہ اس میں یہ پہلو نقصان والا ہے اور اس پہلو میں یہ فائدہ ہے، تو لہذا نقصان کو ترک کرنا چاہیے اور فائدے کی طرف، یعنی ذو جہتین ہے ہر آیت، تو جو جہت فائدے والی ہے اس پر عمل کیا جائے گا، جو شر والی ہے اس سے اجتناب کیا جائے گا، تو گھر کے اندر امن، برکت اور خیر آئے گی. گویا کہ ایک بہترین نظام پیش کیا ہے
گھر کی اصلاح اور تربیت اور امن کے لیے. اور چونکہ جہاد ہے تو جہاد میں سب سے پہلے انسان اپنے نفس کو ٹھیک کرے، پھر اپنے گھر کو ٹھیک کرے، اور اسی طرح اپنے قوم، اپنے علاقے کو اور ملک کو میں امن ہو، پھر اس کے بعد جو ہے نا باہر لوگوں کو، کافروں کو جا کر دعوت دے، اور اگر دعوت نہیں مانتے تو پھر ان کے ساتھ قتال اور جہاد ہے. یہ جو پہلی آیت ہے یسألونک ماذا ينفقون، آیت نمبر 215، اس کا عنوان ہے ترغیب الی الانفاق. سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ گھر میں خرچ کیا جائے، گھر والوں پر، بیوی بچوں پر، والدین پر، رشتہ داروں پر، اس میں یتیم ہے، محتاج ہے، ان کے اوپر خرچ کیا جائے، مال لگایا جائے، اس میں بخل سے کام نہ لیا جائے بلکہ سخاوت کا مظاہرہ اور معاملہ کیا جائے. اور انفاق کی ترغیب دی جا رہی ہے، یہ پہلو اس میں خیر ہے، اور دوسرا پہلو اس میں شر ہے کہ اسراف اور تبذیر سے بچا جائے، یعنی غلط مصارف پر غلط جگہوں میں خرچ کرنا اور پیسے کو بے جا لگانا، گناہ اور معصیت کے کاموں میں لگانا، شرک میں اور بدعات میں اور رسم رواج کے اندر خرچ کرنا، یہ گویا کہ تبذیر یعنی بے جا خرچ کرنا، اور اسراف اور بے حد ضرورت سے بڑھ کر خرچ کرنا، اس سے اجتناب کریں. گویا کہ غلط طریقے سے خرچ کرنے سے، معصیت میں خرچ کرنے سے اجتناب کریں، اور نئے کاموں میں اور اچھے مصارف میں خرچ کریں. تو گویا کہ آیت کا عنوان اور سبق کا عنوان ہوگا انفاق فی سبیل اللہ کی ترغیب، کہ اہل بیت کے اوپر خرچ کیا جائے، اور مصارف صحیحہ کا ذکر ہے کہ وہ کون سی جگہ ہیں جن میں خرچ کیا جائے، وہ صحیح مصارف کون سے ہیں، ان کا بیان ہے. یسألونک ماذا ينفقون، پوچھتے ہیں آپ سے کہ کیا خرچ کریں. یہ پوچھنے والا کون ہے؟ آیت کی شان نزول میں حضرت عامر بن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہے، اس مالدار تھے اور مال والے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ میں کتنا مال خرچ کروں اور کس پر خرچ کروں. سوال میں اصل میں دو باتیں تھیں، مال میں سے کتنی مقدار خرچ کی جائے اور کس پر خرچ کیا جائے. تو جواب کے اندر دونوں باتوں کا جواب ہے، لیکن سوال کے اندر اختصار ہے، اس لیے ایک بات کا ذکر ہے، دونوں کا ذکر نہیں ہے. یسألونک کا جمع کا صیغہ اس لیے ذکر کیا کہ اگرچہ سوال کرنے والا ایک شخص ہے، لیکن گویا کہ اس سوال کی طرف ہر انسان محتاج ہے، تو اس لیے جمع کا صیغہ ذکر کیا ہے. یسألونک کا پوچھتے ہیں آپ سے ماذا ينفقون، کہ کس چیز کو، ماذا بمعنى ای شیء ينفقون، کتنی مقدار خرچ کریں، اور اعلیٰ فی ای موضع، کس جگہ پر خرچ کریں، یعنی کس پر خرچ کریں. تو جواب دیا، قل کہہ دیجئے، ما انفقتم، ما من عام ہے، جو بھی تم خرچ کرتے ہو، من خیر، یعنی حلال مال. خیر اس کو کہتے ہیں جو مال حلال ہو، تو حرام سے بچ کر حلال مال خرچ کیا جائے، اور جتنا بھی خرچ کیا جائے مقدار کے بارے میں مت پوچھو، بلکہ بحسب ضرورت، آپ اپنی طاقت اور وسعت کے مطابق جتنا بھی خرچ کر سکتے ہیں خرچ کریں، لیکن کس پر خرچ کریں، مصرف کیا ہے، جگہ کیا ہے، تو اس کا ذکر ہے. فل الوالدین، یعنی سب سے پہلے ماں باپ پر خرچ کیا جائے. اگر ماں باپ تنگ دست ہے اور وہ ان کو ضرورت ہے کپڑے کی، مال کی، کھانے پینے کی، مکان کی، رہائش کی، دوسرے تو ان پر خرچ کیا جائے. والاقربین، اور رشتہ داروں کے اوپر، وہ اگر محتاج ہے تو ان پر خرچ کیا جائے. والیتامہ، گھر میں یتیم لڑکا ہے، اس پر خرچ کیا جائے. والمساکین، کوئی محتاج ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اس پر خرچ کیا جائے. وابن السبیل، اور مسافر کے اوپر خرچ کیا جائے. تو یہ مصارف ذکر کیے، کیونکہ قرآن مستحب مسئلے نہیں ذکر کرتا بلکہ واجبات کو ذکر کیا جاتا ہے. تو جب ماں باپ محتاج ہو، یا اقربین محتاج ہو، یتیم یا مسکین اور وہ مسبیل ہو، تو اس وقت یہ انفاق گویا کہ نفل نہیں ہے بلکہ یہ واجب ہے اور ضروری ہے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ان فی مالک السوا الزکات حق، کہ آپ کے مال میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہے، اور وہ یہ مصارف ہے، ان پر خرچ کرنا ہے. وما تفعلوا میں تعمیم کا ذکر ہے، کہ صرف یہ نہیں کہ ان مصارف پر خرچ کیا جائے، بلکہ جو بھی نیکی کا کام کرے، مسافروں سے مجاہدین کے لیے، اسی طرح طلباء کے لیے، اس طرح باقی مصارف بھی ہے، ان کا ذکر اس آیت کے اندر نہیں ہے، تو تمام کی طرف اس میں اشارہ ہے. وما تفعلوا، جو بھی تم کرتے ہو، من خیر، نیکی کا کام، چاہے وہ انفاق ہے، انفاق سے ہٹ کر کوئی اور نیکی کا کام ہے، تو اس کو کیا جائے، اس لیے کہ فإن اللہ بھی علیم، بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ تمہارے اس انفاق کو، مال کو جانتا ہے، تمہاری نیت کو جانتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اس پر اجر اور ثواب بھی اللہ دے گا.
کتب علیکم القتال دوسری آیت جو ہے 216 اس کا عنوان ہے کہ گھر کے اندر محنت اور مشقت سے کام لیا جائے، انسان جو ہے وہ محنت کش ہونا چاہیے، اس میں جفا کشی ہونی چاہیے، وہ سست اور ناراض نہ ہو۔ اور دوسرا اس کا عنوان یہ ہوگا کہ کسی چیز کی اچھائی اور برائی یعنی حسن اور قبح جو ہے اس کا دار و مدار شریعت ہے اور انسان کا عقل نہیں ہے، معاشرہ نہیں ہے۔ کہ ایک چیز عقل اچھی سمجھتی ہے تو وہ اچھا ہوگا، عقل اس کو برا سمجھتا ہے تو وہ برا ہوگا، ایسا نہیں ہوگا۔ بلکہ شریعت نے جس چیز کو اچھا قرار دیا وہ اچھی ہے، اور شریعت نے جس چیز کو برا سمجھا تو وہ بری ہوگی۔ یعنی تمہارے گھر کا نظم اور ضبط ایسا ہونا چاہیے کہ گھر میں محنت اور جفا کشی ہونی چاہیے، اور اس کی مثال دی قتال کے ساتھ کہ قتال میں جیسے جفا کشی ہے جہاد میں، تو اس طرح گھر میں جفا کش اور محنت کش رہو۔ اور اسی طرح جیسے کہ خیر اور شر کا دار و مدار جو ہے وہ شریعت پر رکھا جائے، وہ عقل پر نہ رکھا جائے۔ ان آیتوں کا ماقبل کے ساتھ ربط یہ تھا کہ بعد پہلی آیت میں مستم الباسا و ذرا کہ تمہیں مالی تکلیف بھی پہنچے گی اور بدنی تکلیف بھی، باسا زمرات مالی تکلیف تھی تو اس کا ذکر دوسری آیت پہلی آیت میں کر دیا، ایسا لون کا ماضا انفقون کہ مال میں تکلیف یہ کہ اس کو اللہ کے راستے میں مصارف میں خرچ کرو، یہ کو ایک تکلیف ہے۔ اور وہ ذرا میں بدنی تکلیف کا ذکر تھا تو دوسری آیت میں کتب علیکم القتال کہ جنگ کے اندر جو ہے نا وہ بدن کو تکلیف پہنچتی ہے، اس کا ذکر ہے۔ اسی طرح پورے پیچھے مضمون کے ساتھ بھی ربط ہے کہ یا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، معنی گھر کے اندر رسم رواج سے بچ کر یہ جو 18 اصول ذکر کیے ان کے اوپر پابند رہو، شریعت کے اوپر پابند رہو اور اپنا رسم اور رواج سے بچتے رہو۔ تو کتبہ علیکم القتال میں یہ ایک مثال دی ہے کہ محنت، مالی تکلیف یا بدنی تکلیف کی مثال جیسے کہ جہاد ہے۔ جہاد میں جیسے بدن کو تکلیف پہنچتی ہے، انسان کا جسم، خون اور مختلف تکالیف ہوتی ہے، ایسے ہی وہ ہے کہ یہ تمہیں مالی تکلیف کی مثال ہے، یہ قتال کا ذکر بطور تمثیل کے ہے۔ اور گھر میں بھی ایسے محنت کش رہنا ہے جیسے کہ انسان جنگ کے اندر محنت کش رہتا ہے۔ کتبہ یہ خبر ہے کہ فرض کر دیا گیا تم پر القتال و قتال، اس آیت سے فرضیت ثابت نہیں ہے، یہ تو خبر دی جا رہی ہے، معنی اس آیت سے پہلے جنگ فرض ہو چکی تھی اور وہ آیت اس سے پہلے گزر چکی ہے، وقاتل الذین فی سبیل اللہ الذین فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین، ان لوگوں سے لڑو، اس آیت سے قتال فرض ہے۔ تو معنی یہ کہ فرض کیا گیا ہے تم پر القتال، کافروں کے ساتھ لڑنا، وہ ہوا، اور یہ قتال جو ہے نا کرہن کاف کے ضمہ کے ساتھ اس چیز کو کہتے ہیں جو طبیعت پر جس میں مشقت اور نفرت ہو، اور کرہا کا معنی ہے کہ جس میں جبر ہو، زور۔ وہ کرہ لکم یہ برا لگتا ہے، معنی طبی طور پر مزاج کے طور پر برا لگتا ہے، اس کی میں مشقت ہے۔ تو یہ مطلب نہیں ہے کہ صحابہ اکرام کو جنگ بری لگتی تھی، یعنی جہاد فرض نہیں ہوا تھا تو طبیعت نہیں چاہتی تھی، لیکن جب قتال فرض ہو چکا ہے اب برا نہیں لگتا، اب تو اچھا لگتا تھا۔ واسا ان تکرہو سے اس کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ کسی چیز کے اندر خیر اور شر جو ہے نا وہ شریعت ہے، اس کے انسان کا عقل نہیں ہے۔ تو آسا کا معنی کہ ہو سکتا ہے کہ ان تکرہو کہ برا سمجھو شین تم کسی چیز کو، وہ خیر لکم، لیکن وہ تمہارے لیے بہتر ہوگی عند اللہ، یعنی اس کا نتیجہ بہتر ہوگا۔ ابھی اگر تمہاری طبیعت نہیں چاہتی، مانا نماز کو تم نے جس طرح جہاد کو تمہاری طبیعت نہیں چاہتی تو اس میں بہت بہتری ہے، ایک انسان نماز کا جی نہیں چاہتا لیکن یہ نہیں کہ برا سمجھتا تو نماز نہیں پڑھے گا، روزہ ہو گیا، تلاوت ہو گئی، شریعت کی پابندی ہو گئی، گناہوں سے بچنا ہو گیا، تو بعض چیزیں طبیعت کے خلاف ہے لیکن ان کو اوپر عمل کیا جائے تو وہ بہت ہی بہتر ہوگی۔ وعسى ان تحبوا، اور ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو تم پسند کرو، وہ جو ہے ترک القتال، جہاد نہ کرنا یا نماز نہ پڑھنا، انسان آرام سے سوئے رہتا ہے، آرام کرتا ہے، اس کو طبیعت اچھی سمجھتی ہے، لیکن وہ شر لکم، یہ تمہارے لیے بہت شر ہوگا، اس میں تکلیف ہوگی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ واللہ یعلم، اللہ ہر چیز کو جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ خیر اور شر کو بھی جانتا ہے۔ وانتم لا تعلمون، اور تم ہر چیز کو نہیں جانتے، یہ معنی نہیں کہ تم کسی چیز کو بھی نہیں جانتے، معنی ہر چیز کو نہیں جانتے، لہذا تم کسی چیز کے خیر اور شر کو بھی نہیں جانتے، یعنی تمہارے عقل کے اوپر اس کا دار و مدار نہیں ہے۔ یہاں پر یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ عصا جو ہے یہ تو امید کے لیے آتا ہے، افعال مقاربہ میں سے، اور اللہ تعالیٰ امید تو شک کو کہتے ہیں کہ امید ہے کہ جس کو تم برا سمجھتے ہو، اللہ تعالیٰ تو شک سے پاک ہے، اللہ تو شک نہیں کرتے، اللہ کی بات تو یقینی ہے۔ تو جواب یہ کہ عصا من اللہ واجب،
عصا اللہ کی طرف سے ہو تو یہ وجوب اور یقین کے معنی میں ہے، لیکن استعمال کیا ہے لفظ عصا کہ تم امید رکھو اللہ تعالیٰ سے، اور امید جو اللہ سے ہے تو امید کے مطابق بھی اللہ یقین، اس تمہاری امید کو بھی اللہ یقین سے تبدیل کرے گا، یعنی فیصلے تمہارے بعد میں اللہ تعالیٰ یقینی فرمائیں گے۔